لڑکا اس ونتو اس دلیل کیا ساری باش تہ مانا تم کہیں جناب رات اس پتہ رات بیکش زاز تھوڑا راز اس چاک پر بسان تم تم سکھ جا پوس بائک یس سکوٹی پر اچ مول مول داک جت موت چھ زو تم مول ام سو اٹھو ساس موبائل تم موجود مو مور متی می ماسہ زبر داتر ساج ساس سوت مو مور اس بل ساڑھے باہ پتہ روچ اس پتہ وچ اس تھانس پر اور گون تھانس پر اور رپورٹ اتہ پہ درائے تھانے درا پولیس زا تم ساتھ تمہ ساتھ یہ مجھے دہ پندرہ منٹ تو یہ واپس اس رات پھیران تھی اند ان بدل یہ جائے چپن اس جائے اس گول نژان بیس جائے اس انر بیس جائے اس مات بیس ہیرمین پیش انصاف کریں پیش سالم خان جو ہے میرا کزن اور دوست بھی ہے تو کل کیا ہوا کہ کل میں پاپا کے ساتھ تھا ہاسٹل میں نانی کے پاس تو میرے کو دوست فون کر رہا ہے جو اس کے ساتھ تھا وہ مجھے بول رہا ہے کہ آپ کے ساتھ آپ نے بتایا سالم کو دیکھا ہے وہ کہاں تھا دن بھر لیکن وہ تھا اسی کے ساتھ میں نے بولا نہ مجھے نہیں پتا ہے میں پاپا کے ساتھ تھا تو مجھے نہیں پتا ہے اس کے بعد میں گھر آ رہا ہوں تو مجھے پاپا بلا رہا ہے کہ ایسا مسئلہ ہوا ہے اس کے بعد میں نے پاپا سے بات کی تو میں نے دوسرے دوستوں کو فون کیا تو وہاں پر کچھ پتا نہیں چلا پھر لاسٹ پہ کیا ہوا کہ میرے کو دوست ایک نے فون کیا بولا کہ ان کے ساتھ گئے تھے تو یہ انہیں کے ساتھ گیا تھا اس کو ہم نے بھی ہما میں دیکھا تو اس کے بعد میں نے سب گھر والوں کو بولا اس کے بعد جب ہم وہاں سے نکلے تو ہم نے ان کو گھر سے لایا تو ہم نے ان کو پولیس کے حوالے کیا اس کے بعد ہم ادھر آئے تو ادھر ہم لگ بھگ ڈھائی بجے کے قریب گنڈ پولیس اسٹیشن سے ہم نے رپورٹ لکھائی ان کی پھر اس کے بعد لگ بھگ ڈھائی بجے ہم وہاں پر بیٹھے تھے تو کوئی وہاں پر نہیں تھا تو ہم نے وہاں پر اس کی چپلیں دیکھی تو ہم نے نکالی اس کے بعد پولیس نے اس سے پہلے ہیئر بینڈ اس کا نکالا تھا ایک جگہ پہ چپل اسے لگ بھگ 2-4 کلومیٹر دور ملی اس کے بعد اس کی ٹی شرٹ جہاں پر یہ ڈوبا تھا وہاں پر ملی تو اس کے بعد اس کو لگ بھگ آج 2-2.5 بجے نکالا وہاں ہاں وہ میرے بھی دوست ہے کچھ ٹائم سے تو ان سے میری بات ہوئی وہ مجھے فون کر رہا ہے شام کو کہ یہ آپ کے ساتھ تھا کیا میں نے بولا نہ میرے ساتھ نہیں تھا میں گھر پہ نہیں تھا تو اس کے بعد یہ مجھے بول رہا ہے کہ یہ گھر نہیں آیا آج دن بھر یہ دن بھر کہاں تھا لیکن وہ تھا اسی کے ساتھ میرا تو بھائی چلا گیا میں نہیں چاہتا ہوں کہ اب ناانصافی ہو میرے ساتھ یا اس کی پوری فیملی کے ساتھ ان کو نہیں چھوڑنا ہے انصاف چاہیے ہمیں